بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین السلام علیکم. سیاسی موضوعات پہ گفتگو تو ہوتی رہتی ہے، اکثر ہوتی ہے، لیکن آج ذرا ڈفرینٹ موضوع پہ گفتگو کریں گے. میں اس وقت اللہ کا شکر ہے کہ سعودی عرب میں ہوں اور مکہ المکرمہ سے مسجد نبوی پہنچا ہوں اور روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حاضری دی ہے. اس وزٹ پہ ہم آپ کو کچھ مختلف چیزیں دکھائیں گے، بہت ہی تاریخی حوالے سے، اسلامی حوالے سے نادر چیزیں ہیں. اور ہم نے اصل میں قصبہ فیکٹری کا وزٹ کیا تھا. قصبہ فیکٹری وہ ہے جہاں پہ غلاف کعبہ بنتا ہے، اور اس کے مختلف مراحل دیکھے تھے. پھر ہم نے، اور اس میں اللہ کا شکر ہے کہ مجھے بھی غلاف کعبہ کی تیاری میں حصہ بننے کی سعادت نصیب ہوئی، اور دو چار ٹانکے صحیح وہ میں نے لگائے. اور دوسری بات یہ تھی کہ پھر ہم ایگزیبیشن سینٹر گئے تھے. ایگزیبیشن سینٹر میں خانہ کعبہ یعنی کہ بیت اللہ، مسجد الحرام مکہ المکرمہ اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں زیر استعمال جو نادر چیزیں ہیں وہ دیکھنے کو ملیں. آب زمزم کا کئی سو سال پرانا کور دیکھنے کو ملا، پانی کیسے نکالا جاتا تھا آب زمزم سے وہ دیکھنے کو ملا. پھر بیت اللہ کے دروازے کی بھی سعادت حاصل ہوئی، جو قدیم دروازہ تھا جو اس وقت اتار کے ایگزیبیشن سینٹر میں رکھا گیا ہے وہ دیکھا، اور وہ بھی آپ اس ویڈیو میں دیکھیں گے. تو یہ ساری چیزیں آپ اس ویڈیو میں دیکھیں گے. قدیم مینار جو ہیں بیت اللہ کے وہ آپ کو دیکھنے کو ملیں گے. پرانے مینار اور مقام ابراہیم جو قدیم ترین ہے وہ اس کا کور جو ہے وہ دیکھنے کو ملے گا. تو کافی چیزیں ہیں آپ کو دیکھنے کو ملیں گی، تو یہ ذرا آپ ملاحظہ کیجیے. ہم موجود ہیں قصبہ فیکٹری میں جہاں پہ غلاف کعبہ تیار کیا جاتا ہے، اور اس کے مختلف مراحل ہیں. اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ قرآن مجید کی ایک آیت نیچے لکھی ہوئی ہے، اور اس میں ایکسپرٹس جو ہیں کاریگر وہ اپنا کام کر رہے ہیں. گولڈ کی تار ہے، سونے کی، اصل سونے کی یہ تار ہے. یہ نیچے ایک نارمل دھاگا ہے، یا آپ دیکھ رہے ہیں نارمل دھاگے کے ذریعے قرآن مجید کی آیت لکھی گئی ہے، اور اس کے اوپر پھر یہ سونے کی تاروں کے ذریعے تحریر کیا جا رہا ہے، پرویا جا رہا ہے. یہ آپ دیکھ رہے ہیں
نے آپ کو کسوا فیکٹری اور میوزیم کے مختلف حصے دکھائے. یہ قدیم ترین دروازہ ہے کعبۃ اللہ کا, اللہ تعالیٰ کے گھر کا. مختلف دور میں اتارے جاتے ہیں دروازے. یہ قدیم دروازہ ہے. اور آپ نے دیکھ لیجیے